अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम बहुत कुछ करना चाहते हैं, कई चीज़ें करना चाहते हैं और हम कुछ भी करना चाहते हों, उसके पीछे एक चीज़ होती है और वो एक चीज़ है हमारी खुशी। हम दर हकीकत किसी भी अचीवमेंट को खुशी के लिए हासिल करना चाहते हैं। जो भी हमारी कामयाबी है, उस कामयाबी के पीछे एक इंसान का जो असल मोटिव है, असल मुहर्रक है, वो है उस इंसान की खुशी। खुश रहना हमारा हक है और खुश रहने की पूरी और हर सतह से कोशिश की जानी चाहिए। आज हम इसी पे बात करेंगे और कुछ इस अंदाज में करेंगे कि 3 रूल्स फॉर अ हैप्पी लाइफ। एक खुशी भरी ज़िंदगी के, खुशी वाली ज़िंदगी के 3 रूल्स, 3 कवानीन। अब ये इम्पोर्टेंट है, सारे इम्पोर्टेंट हैं और आइए इनको देखते हैं एक एक करके। और पहला है प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड। प्रैक्टिस ग्रैटिट्यूड कि हमने क्या करना है कि शुक्रगुजारी वाला रवैया अपनाना है। अब ये जो शुक्रगुजारी वाला रवैया है, इसकी बजाय हमारा रवैया जो डेवलप हो चुका है वो है तनकीद वाला रवैया, वो है शिकवा शिकायत वाला रवैया। हर वक्त हम तनकीद करते हुए नज़र आते हैं, हर वक्त हम शिकवा शिकायत करते हुए नज़र आते हैं और इस वजह से खुशी हमारे करीब भी नहीं आती और अगर आती है तो बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होती है। बड़े मुख्तसर कलील सा उसका क़याम होता है और फिर वो रुखसत हो जाती है। इसकी बजाय अगर हम तनकीद करना बंद कर दें, मिनिमाइज़ कर दें, कम से कम करते चले जाएं और जो रह जाए बहुत ही ऑब्जेक्टिव हो, बहुत ही बामकसद हो, शिकवा शिकायत कम से कम करते चले जाएं और जो रह जाए इंतहाई बामकसद हो, तो फिर उसकी बजाय, इन चीज़ों की बजाय, दोनों चीज़ों की बजाय हम क्या अपना लें? हम अपना लें शुक्रगुजारी वाला रवैया। ये शुक्रगुजारी वाला जो रवैया है, ये हमें बहुत बेहतर कह लें कि लाइफ मुहैया करता है और इसकी वजह से हम खुश रहना शुरू कर देते हैं और ये खुशी का जो एलिमेंट है, हम इसी की तो तलाश के अंदर थे और यही हमारा दर हकीकत, हमारा कह लें कि वो है, मकसद है। और ये अब आप ये देखें, हम लोग अपनी किस्मत पे शिकायत करते हुए नज़र आते हैं, अपने मुल्क, अपने मुआशरे के ऊपर शिकायत करते हुए, तनकीद करते हुए नज़र आते हैं। अपनी गुज़री हुई ज़िंदगी के बारे में भी हम ग्रैटिट्यूड वाला रवैया नहीं अपनाते, अपनी मौजूदा ज़िंदगी के बारे में भी और मुस्तकबिल की ज़िंदगी के बारे में भी। ये जो हमारा ग्रैटिट्यूड है, ये पूरी एक फ़िलॉसफ़ी है, ये पूरा एक वे ऑफ़ लाइफ है और मैं ये समझता हूँ, ये वे ऑफ़ लाइफ अगर हम अपनाते हैं, खुशी ऑटोमेटिकली हमारी हो जाती है। दूसरी बात, जो 3 जो रूल्स हैं, उसमें दूसरा रूल है नर्चर रिलेशनशिप्स। ये आप अपने ताल्लुकात बनाएं, लोगों से ताल्लुकात बनाएं, मुस्बत ताल्लुकात बनाएं। ये नर्चर रिलेशनशिप्स जो है, अब इसमें बज़ाहिर ये लगता है कि शायद ये वेस्टेज ऑफ टाइम है, शायद ये हमारी एनर्जी का ज़िया है, लेकिन दर हकीकत जो है, ये नर्चरिंग द रिलेशनशिप जो है, ये कमाल की चीज़ है और ये हमारी ज़िंदगी को इतना इतना एनरिच करती है कि कमाल शानदार। इस वजह से हमें अपनी, हमारी जो रिलेशनशिप्स हैं, हमें उनको नर्चर करना है। हमें हमारी जो रिलेशनशिप्स हैं, उन्हें कह लें कि लेकर चलना है,
انہیں پروان چڑھانا ہے۔ یہ ہے خوشی کا دوسرا رول۔ اور جو تیسرا رول ہے وہ ذرا اس کے اندر ایک کی بجائے کئی متعدد پوائنٹس ہیں۔ آئیے تیسرا رول دیکھتے ہیں اور اس کے اندر پائے جانے والے دیگر کئی جو اس کی جو جزیات ہیں جو کہ بہت امپورٹنٹ ہیں۔ تیسرا ہے فوکس آن پرسنل گروتھ۔ پرسنل گروتھ جو ہے، ذاتی اپنی جو نشو و نما ہے، ذاتی اپنی ذات کی جو نشو و نما ہے اس کو بہت اہمیت دیں۔ اب اس کے اندر 6 آگے اس کی جزیات ہیں۔ پہلا ہے ہیپینیس از فاؤنڈ وین وی فیل پروگریس اینڈ پرپز۔ جب ہماری زندگی کے اندر ایک مقصدیت ہوتی ہے، پرپز ہوتا ہے، ہمارے جو وقت ہم بتا رہے ہیں، جو وقت ہمارے پاس موجود ہے آج ہے، اور یہ جو گھنٹہ ہے اس کے اندر اگر ہمارے اندر ایک مقصدیت ہے اور اگر ہم اس میں پروگریس دکھانے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ کمال کی بات ہے۔ دوسرا اس کے اندر دوسری جو جزو ہے اس کی وہ ہے کنٹینیوسلی لرننگ، امپروونگ اینڈ ورکنگ ٹورڈز میننگ فل گول۔ مسلسل ہم سیکھنا، بہتر کرتے رہنا، کام کرتے رہنا، ایک با مقصد کام کے حصول کے لیے، ایک مفید اور ورتھ وائل کام کے حصول کے لیے جب ہم مسلسل سیکھتے رہتے ہیں، امپروو کرتے یعنی بہتر کرتے رہتے ہیں اور کام کرتے رہتے ہیں تو یہ گویا کہ ہمیں اٹ اینیمیٹس لائف ود انرجی اینڈ ڈائریکشن۔ تو یہ ہماری زندگی کے اندر ایک کہہ لیں کہ توانائی اور لے کر آتی ہے اور ایک ڈائریکشن، ایک سمت کا تعین کرتی ہے، کیونکہ ہم لوگ مسلسل سیکھ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں اور یہ جو سیکھ رہے ہیں اور بہتر ہو رہے ہیں اور کام کر رہے ہیں ایک بامقصد چیز کے حصول کے لیے، تو یہ بڑی زبردست بات ہے۔ اور اس لیے کہ یہ ہمیں ایک بہت ہی توانائی اور بہت ہی سمت دیتی ہے، اور پھر ہماری زندگی کو ہم نے پھر ریڈنگ کرنی ہے، ہم نے ایسی کتاب پڑھنی ہے، ایسی تحریر پڑھنی ہے کہ جو ہماری سوچ کے اندر ارتعاش پیدا کرے، اور ہمارے نیو ایکٹیویٹیز جو ہیں ہم نے وہ تلاش کرنی ہے، اپنے کمفرٹ زون کے باہر جو ہے نئی ایکٹیویٹیز کو ہم نے تلاش کرنا ہے۔ اور پھر آگے چلتے ہوئے اگلا جو اس کے اندر جزو ہے ٹیکنگ کلاسز ٹو ایکسپینڈ یور اسکلز۔ اپنی جو ہماری سکلز ہیں وہ ہمیں ایکسپینڈ کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اپنی ہماری سکلز جب ایکسپینڈ ہوگی تو پھر کیا ہی بات ہے، ہمارا جو ہنر ہے، جن چیزوں کے اندر ہمیں مہارت حاصل ہے ان کو بڑھانے کی ہمیں کیا کرنا ہے کہ ہمیں سکلز حاصل کرنی ہے۔ اور سیکنگ انسپائرنگ آئیڈیاز، ٹھیک ہے جی، فلڈ یور مائنڈ ود فریش پرسپیکٹیو۔ جو انسپائرنگ آئیڈیاز جو ہیں جس سے ہمیں ایک کہہ لیں کہ ایک بہت ہی ہمارے اندر ایک موٹیویشن پیدا ہو، ایسے آئیڈیاز جو ہیں وہ ہمیں انہیں تلاش کرنا ہے، اور وہ ہمارے لیے بہت مددگار ہیں۔ اور چوتھا جزو ہے الاؤ یور سیلف ٹو لرن سم تھنگ نیو ایوری ڈے۔ پوری کوشش کریں کہ روزانہ کی بنیاد پہ کچھ نئی چیز جو ہے وہ آپ سیکھ سکیں۔ اور آخر میں جو ہے وٹ آر یور یونیک ٹیلنٹس اینڈ انٹرسٹ، فائنڈ اپرچونیٹیز ٹو فائنڈ یور انیٹ اسٹرینگتھ۔ یہ دیکھیں جو چیزیں اللہ رب العزت نے مجھے اور آپ کو عطا کی ہیں ٹیلنٹس کی صورت میں، انہیں جو ہمارے یونیک ٹیلنٹس ہیں، جو ہمارے بالکل کہہ لیں کہ اللہ نے ہمیں ودیت فرمائی ہیں، جو صلاحیتیں، جو ٹیلنٹس، جو کیپیبلٹیز، جو پوٹینشل جو ہے اس کو ریئلائز کرنے کی کوشش کریں، اس کو ہم کہہ لیں کہ ایکٹیو کرنے کی، اس سے استفادہ کرنے کی کوشش کریں۔ تو یہ وہ 3 رولز ہیں ہیپینس کے، اگر میں اور اگر ہم اس کو اپناتے ہیں تو آپ یقین کیجئے گا ہماری زندگی کے اندر بہت ہم خوش رہ سکتے ہیں، خوشی بھری زندگی کو ہم انجوائے کر سکتے ہیں۔